जानते हैं मेरा मसला क्या था? वही जो आप में से बहुत से लोगों का मसला है। मैं एक पीपल प्लीज़र थी। आप जिन लोगों के साथ होते हैं उन्हीं की तरह बोलना और हंसना शुरू कर देते हैं। आपका लहजा और बातें उन्हीं जैसी हो जाती हैं। अपनी तारीफ़ सबको अच्छी लगती है, लेकिन आपको अपने बारे में अच्छा महसूस करने के लिए भी तारीफ़ें दरकार होती हैं। कोई आपकी तारीफ़ करे तो आप अच्छा महसूस करते हैं, वरना किसी की तनकीद आपको अपनी नज़रों में गिरा देती है। आपको अपनी वो चीज़ बुरी लगने लग जाती है जिसके बारे में कोई कुछ बुरा बोल दे। आप किसी भी किस्म के तनाज़े या मसले से बचने के लिए हर मुमकिन हद तक जाते हैं। बस किसी को बुरा ना लग जाए, बस कोई मसला ना हो जाए। और जब आपको किसी की बात बुरी लगती है तो आप बता नहीं सकते। कम से कम दुरुस्त वक्त और दुरुस्त जगह पे उस शख्स को नहीं बता सकते जिसने आपको दुख दिया हो। ये होता है हर एक को खुश करने वाला शख्स। इसे सब यस मैन कहते हैं क्योंकि वो ना कहने से बचता है। ये होता है पीपल प्लीज़र। पीपल प्लीजिंग के रवैये की एक और बड़ी वजह भी कम उम्र में जन्म लेती है। माँ बाप, बहन भाई या लाइफ पार्टनर अगर ये बुनियादी तौर पर ख़ुद मनफी और तनकीदी जहन के मालिक हों और हर वक्त रोक टोक और तनकीद करते हों या अपनी बात ना माने जाने पे बहुत गुस्सा करते हों, तो ऐसे शख्स को वो तारीफ़ और कदरदानी नहीं मिलती जो हर इंसान का हक़ होती है। अगर इंसान की शख्सियत कोई पौधा होती तो कदरदानी उसका सूरज होती, हौसला अफजाई पानी होती और तारीफ़ खाद होती। इंसान को जहाँ से ये मिलेंगी वो बेकरारी से उसी तरफ का रुख कर लेगा, जैसे पौधे रोशनी की तरफ खुद को मोड़ लेते हैं। जब इंसान को अपने करीबी लोगों से कदरदानी नहीं मिलती और बाहर उसे कदरदान लोग नहीं मिलते, तो वो उन्हीं करीबी लोगों का अप्रूवल लेने की कोशिश में लग जाता है। किसके अप्रूवल लेने का मतलब ये है कि आप जब कोई काम करें तो इस काम से तब तक मुतमईन ना हों जब तक कोई ख़ास शख्स उसको देख के उसकी तारीफ़ ना करे। अगर वो कहे ये अच्छा है तो आपको वो अच्छा लगे, अगर वो कहे कि क्या बकवास है तो आपको वो बकवास लगे। अगर आपकी सोच ऐसे काम करती है तो ये सेहतमंद नहीं है। आप किसी की राय को कंट्रोल नहीं कर सकते। आपको कुछ खास लोगों का अप्रूवल कभी नहीं मिलता। लोगों का आपके बारे में तासुर नहीं बदलता। आपको लोगों को खो देने का खौफ कभी ख़त्म नहीं होता। आपके अंदर के गिल्ट और पछतावे जान नहीं छोड़ते। रिजेक्शन आज भी एक तलवार की तरह आपके सर पर लटक रहा है, क्योंकि आपकी कमतर सेल्फ़ एस्टीम ऊंची नहीं हो सकी और आपको वो मोहब्बत अभी नहीं मिली जो चाहिए थी। अपने अंदर आप अभी तन्हा ही हैं। क्या फ़ायदा इस सारे लोगों को खुश करने की कोशिश का, जिसका नतीजा कुछ भी नहीं है। कुछ लोग बहुत मेहनत करने वाले लेकिन सिर्फ थकने वाले हैं। उनकी सारी कोशिशें रायगान जाती हैं क्योंकि वो दूसरों की राय को कंट्रोल करने के लिए थी और वो समझते हैं कि वो अच्छे काम कर रहे हैं। पीपल प्लीज़र भी समझता है कि वो बहुत अच्छा काम कर रहा है। वो तो सबके काम आ रहा है, वो तो सबके लिए इतनी मेहनत कर रहा है, फिर भी लोग उसके काम में नुक्स निकाल के आगे क्यों बढ़ जाते हैं। अगर आप भी इस चक्कर में फंसे हैं तो इसकी वजह कुछ भी हो सकती है। आप अपनी वजह समझ सकते हैं अगर अपनी ज़िंदगी को किसी पज़ल की तरह हल करने की कोशिश करें। माजी में जाएं, अपनी स्टोरी की सेंस बनाएं, अपने वालिदैन और अपना ताल्लुक़ याद करें, अपने बहन भाइयों से अपना ताल्लुक़ याद करें, अपने अवलीन दोस्तों से आखिरी दोस्तों तक सबके रवैयों पर गौर करें। जो कुछ आपने आज तक अपने महबूब लोगों के लिए किया वो क्यों किया, किस बात पर सबसे ज़्यादा मायूसी हुई। इसका ये मतलब नहीं है कि आप अपने वालिदैन या बहन भाइयों या अपने दोस्तों को कसूरवार समझें कि उनकी वजह से आपकी शख्सियत में ये नुक्स रह गया। नहीं, वो ये जानबूझ के नहीं करते थे। उनके ये मसाइल उनके अपने वालिदैन या करीबी लोगों की वजह से पैदा हुए थे। इसका मतलब ये है कि अगर आपने अपनी शख्सियत पे काम नहीं किया तो आप ये मसाइल अगली नस्ल को मुंतकिल कर देंगे और अपने साथ बहुत सी ज़िंदगियों को मनफी तरीके से मुतासर करेंगे, जैसे कुछ लोगों ने आपकी ज़िंदगी को मुतासर किया। अपने बड़ों को इल्ज़ाम नहीं देना, उनसे नफ़रत नहीं करना। वो इंसान हैं और उनके अपने ट्रॉमास हैं, अनरिजॉल्व्ड ट्रॉमास। इस चक्कर को तोड़ने का तरीका उसकी एक एक वजह पे काम करना है। एक हाई वैल्यू इंसान किसी को अपनी हैसियत से ऊंचे तहाइफ नहीं देता। वो फ़ौरन हर बात पे यस सर नहीं कहता, बल्कि किसी भी काम की हामी तब भरता है जब उसके पास वाकई वक्त हो और वो ये काम कर सकता हो। वो अपने आप को ऊपर रखता है और ये खुद गर्जी नहीं है, ये सेल्फ केयर है। हाई वैल्यू इंसान ऐसा क्यों करता है? क्योंकि उसे मालूम होता है कि हमें किसी को खुद से मोहब्बत करवाने और उसकी तवज्जो के लिए मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये वो चीज़ है जो मेहनत से हासिल नहीं होती। याद रखें, लोग आपके कामों की वजह से आपसे मोहब्बत नहीं करते, ना ही वो तब आपसे मोहब्बत करेंगे जब आप उनके लिए सितारे तोड़ लाएंगे। लोग आपकी शख्सियत से मोहब्बत करते हैं और ये वो हकीकत है जो कभी नहीं बदलेगी। वो आपकी ओवरऑल पर्सनैलिटी से अटैच होते हैं, आपकी आदत से, आपकी कुव्वत और टैलेंट से। वो आपके सिर्फ उन कारनामों की वजह से आपसे मोहब्बत कर सकते हैं जो आपने अपने लिए किए हों,
جیسے اگر آپ ایک کامیاب انسان ہیں، آپ کی کریڈٹ پہ بہت سی کامیابیاں ہیں تو لوگوں کو وہی نظر آتی ہیں۔ کیریئر، ٹیلنٹ، محنت، یہ سب انسان کی ذاتی کامیابیاں ہوتی ہیں اور یہی عزت کا موجب بنتی ہیں۔ آپ کے کسی سے تعلقات ان کاموں کی وجہ سے اچھے نہیں ہوں گے جو آپ آؤٹ آف دی وے جا کے کرتے ہیں۔ کوئی آپ کو ان قیمتی تحائف کی وجہ سے بہت اچھا نہیں سمجھے گا، کیونکہ لوگ ہر چیز کو ایسے لیتے ہیں جیسے وہ اس کے مستحق ہیں۔ آپ کسی کی رائے کو نہیں کنٹرول کر سکتے۔ رائے آپ کے بارے میں صرف تب بدلے گی جب لوگ آپ کے اندر ایک اعلیٰ ویلیو سسٹم دیکھیں گے، آپ کی ویلیوز، آپ کے اصول جن کو آپ نہیں توڑیں گے، اور سب سے بڑھ کے آپ کی اپنے آپ کی قدر، اپنے وقت اور اپنی توانائی اور صحت کی قدر۔ جو کام آپ کی اقدار، شیڈیول اور صحت کے خلاف ہو، اسے آپ لینے سے انکار کریں گے تو آپ کی قدر بڑھے گی۔ یہ ایک ایسا یونیورسل سچ ہے جو ہر رنگ و نسل کے لوگوں پہ لاگو ہوتا ہے۔ لوگ نہیں بدلتے، ہمیں صرف ان کے ساتھ امن سے رہنے کا فن آنا چاہیے۔ ایک اور وجہ جس کے باعث آپ دوسروں کو بیجا خوش کرنے کی کوشش کرتے ہیں وہ ان کو ناراض کرنے کا خوف ہوتا ہے۔ ہمیں کیوں ہوتا ہے یہ خوف؟ کیونکہ ہم ان کو کھونے سے ڈرتے ہیں۔ اگر میرے انکار پہ اس کو برا لگا تو یہ مجھ سے دور ہو جائے گا، میں کیا کروں گی پھر؟ نہیں، میں فوراً ہاں کہہ دیتی ہوں تاکہ یہ ناراض نہ ہو۔ یہ رویہ انسان کا صرف ایک ہستی کے ساتھ ہونا چاہیے اور وہ ہے اللہ تعالیٰ۔ ہم لوگوں کو خوش کرنے کے چکر میں ان کو اپنا خدا بنا لیتے ہیں۔ ہم ان کو انکار نہیں کر سکتے، حالانکہ صرف اللہ تعالیٰ ہے جس کو انکار نہیں کیا جاتا۔ اللہ ہے وہ جس کی پکار آئے تو اپنے سب کام چھوڑ کے اس کی طرف لپکا جاتا ہے۔ اللہ ہے وہ جس کا کام کرنا اولین ترجیح ہونی چاہیے۔ ہم جب انسانوں کو اپنے دل میں اللہ کا مقام دیتے ہیں تو ہم غلط کرتے ہیں۔ پیپل پلیزنگ اس لیے بھی انتہائی نقصان دہ ہے کیونکہ یہ آپ کے دل میں خدا کا مقام لے لیتی ہے۔ صرف اللہ کو کھونے کے خوف سے اسے انکار نہیں کرنا چاہیے، اس کے بعد ماں باپ کو، لیکن یہاں ایک کلیئر حد قائم کرنے کی ضرورت ہے۔ ماں باپ کی اطاعت فرض ہے، ان کو اف کہنے سے بھی منع کیا گیا ہے، لیکن جب بھی آپ کو محسوس ہو کہ آپ کے والدین یا گھر والے آپ کی حدود کو کراس کر رہے ہیں، وہاں ان کو روکنا بہت ضروری ہے۔ یہ بات ماں باپ کی اطاعت کے خلاف نہیں ہے۔ جیسے ایک شخص امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کے پاس آیا اور کہا کہ میرے باپ نے کہا ہے اپنی بیوی کو طلاق دے دو۔ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بن خطاب کے بیٹے نے بھی اپنے باپ کے کہنے پہ اپنی بیوی کو طلاق دی تھی، تو کیا میں بھی دے دوں؟ اس پہ امام احمد بن حنبل نے پوچھا کہ کیا تمہارا باپ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسا ہے؟ آپ ماں باپ کی ایسی کوئی بات نہیں مان سکتے جس میں آپ کی ذات کا نقصان ہو۔ شرک اور اللہ کی نافرمانی آپ ماں باپ کے لیے بھی نہیں کر سکتے۔ اللہ کی نافرمانی کیا ہے؟ اللہ نے فرمایا ہے کہ آپ کے نفس کا اور آپ کی جان کا بھی آپ پہ حق ہے۔ جب آپ اپنے نفس کا حق اس لیے نہیں دیتے کہ ماں باپ آپ کو ہر وقت کاموں میں لگا کے آپ کو آپ کی پڑھائی یا اہم کام نہیں کرنے دے رہے ہوتے تو یہ بھی غلط ہے، اس لیے ان کو ادب سے بتانا ضروری ہے۔ رائے دینے کا مطلب لوگوں سے بحث کرنا نہیں ہے، اس کا مطلب ہے دوسرے کی بات کو اچھے سے سن لینا اور پھر ٹھنڈے انداز میں کہنا کہ آپ کا پوائنٹ میری سمجھ میں آ گیا ہے، لیکن میں اس چیز کے بارے میں یہ نہیں سوچتی، میں سوچتی ہوں کہ یہ اس طرح ہونے کے ساتھ اس طرح بھی ہے۔ آپ نے ان لوگوں جیسا نہیں بننا جو بحث و مباحثے میں پڑھ کے جذبات کو قابو میں نہیں رکھ سکتے، غصہ کر جاتے ہیں، لڑ پڑتے ہیں، ہر بات کو پرسنل لے لیتے ہیں یا رونے لگ جاتے ہیں۔ آپ نے کبھی سوچا کہ لوگ ایسا کیوں کرتے ہیں؟ کیونکہ ایسے لوگ وہ ہوتے ہیں جن کو کبھی کسی نے اپنے آپ کو بیان کرنا نہیں سکھایا۔ بچپن سے ان لوگوں کو اپنے خیالات کا اظہار، ایکسپریس کرنا نہیں سکھایا گیا۔ اس کی جڑ بھی بچپن میں کہیں دبی ہے۔ جب آپ کو ڈانٹ کے چپ کروا دیا جائے یا آپ کی رائے کو اہمیت نہ دی جائے تو بچہ خود کو ایکسپریس کرنا نہیں سیکھ پاتا۔ ایسے خاندان جہاں بچوں کی رائے کو طنز یا اختلاف کے ساتھ سنا جائے، بچے کو تمہیں نہیں پتا کہہ کے چپ کروایا جائے، وہاں کے بچے ایسے بالغ مرد اور خواتین بنتے ہیں جن کو بنا غصے یا آنسوؤں کے اپنی بات منوانا نہیں آتا۔ وہ شوہر بن جائیں اور کچھ موڈ کے خلاف ہو تو چیختے چلاتے ہیں کیونکہ انہیں یقین نہیں ہوتا کہ ٹھنڈے طریقے سے کی جانے والی بات کوئی سمجھ سکتا ہے۔ باپ ہوتے ہیں تو روب جما کے غصے سے ہر وقت روک ٹوک کرتے ہیں کیونکہ انہوں نے یہی سیکھا ہوتا ہے۔ کسی کمزور پوزیشن پہ ہوتے ہیں جیسے بیوی ہیں یا نچلے سٹاف میں سے ہیں تو وہ ڈرامہ کرنے کے عادی ہوتے ہیں۔ ڈرامے کا مطلب یہ نہیں کہ اداکاری کرتے ہیں، بلکہ وہ اپنی بات روئے دھوئے بغیر، چھوٹی سی بات کا بتنگڑ بنائے بغیر اور خود ترسی سے میرے ساتھ یہ وہ ہو گیا کہ بغیر نہیں بیان کر سکتے۔ انہیں ہنگامہ کھڑا کیے بغیر اپنے لیے آواز اٹھانا نہیں آتی کیونکہ جب تک تماشا نہ ہو جائے ان کو لگتا ہے کوئی اس کی بات نہیں سمجھے گا۔ ہم میں سے ہر ایک کی کہانی کی جڑ اس کی بچپن میں چھپی ہوتی ہے۔ ہم بچپن میں مختلف رویوں کے باعث مختلف شخصیات میں ڈھلتے ہیں،
لیکن ان چیزوں کو اپنے اوپر سے اتارا جا سکتا ہے، ان کو انلرن کیا جا سکتا ہے۔ اس کے لیے بنا غصہ ہوئے، بنا جذباتی ہوئے، بنا آنکھ میں آنسو لائے اپنی چھوٹی چھوٹی ضروریات بتانی ہوں گی، اور پھر ان کو منوانے کے لیے ڈٹ جانا ہوگا، ان پہ بار بار اصرار کرنا ہوگا، یہ نہیں کہ ایک دفعہ کہہ کے پیچھے ہٹ کے۔ آپ کو نہ کہنے کے بہت سے موقع ہر روز ملیں گے، نہ کہنے کی عادت ڈالیں، اور یہ بھی یاد کریں کہ آپ ہمیشہ ہاں کیوں کہتے ہیں۔ بہت سے بچے اس لیے بڑے ہونا چاہتے ہیں کیونکہ انہیں لگتا ہے کہ بڑے ہو کے ان کو اپنے ٹراما سے نجات مل جائے گی، وہ آزاد ہو جائیں گے، لیکن جب تک وہ اس ٹراما کا سامنا نہیں کرتے وہ اس کے قیدی رہتے ہیں۔ قصور ان کا نہیں تھا، قصور ان کے بڑوں کا بھی نہیں تھا، بس ان کے بڑے یہ نہیں سمجھ سکے کہ بچے اپنے بڑوں کو فائدہ دینے کے لیے نہیں پیدا ہوتے، بچے اپنے خاندان والوں کی ملکیت بھی نہیں ہوتے، بچے مستقبل کے ہوتے ہیں۔ جس دنیا کے لیے بڑے ان کو تیار کرتے ہیں، ان کے بڑے ہونے تک دنیا وہ نہیں رہتی۔ یہ ہماری پوری نسل کا ٹراما ہے اور ہمیں اس سے جاگنا ہے۔